International Islamic Research Center. سبيل الدموع سبيل سبيل الدموع سبيل سر یہ فرمائیے کہ جو جادو لوگ کرتے ہیں اس کے لیے یہ تو ہوا کہ یہ موجود ہے اس کے اثرات ہیں ذرائع کون کون سے لوگ اس کے لیے اختیار کر لیتے ہیں جی دیکھیں جی جادو جو ہے یہ ٹوٹلی ایک باطل قوت کا نام ہے جی اور اس کے اثرات یہ ایک شیطانی فعل ہے خالص اور شیطان کو اللہ نے اتنی طاقت دی ہے خود مہلت دی ہے قیامت تک کے لیے تو اس کے مختلف جادو کے طریقے ہر ملک کے اندر جیسے ڈاکٹر صاحب نے فرمایا نا کہ یہ ہمارے معاشی مسائل ہیں کیونکہ ہمارے غریب ملک ہیں ایسا نہیں ہے آپ جنات اور جادو کی جتنی ہارر فلمیں دیکھتے ہیں وہ آپ کو یورپ والے دکھاتے ہیں ٹھیک ہے اور میں یورپ میں اللہ کا شکر ہے کہ کافی اللہ نے مجھے موقع دیا ہے وہاں رہنے کا اور وہاں پر یہ اس سے زیادہ ہیں اچھا جی مسئلہ یہ ہے کہ ہم مسلمان ہیں دعویٰ یہ کرتے ہیں کہ ہمارے پاس ایمان ہے جی اب وہ تو شیطانیت کا کام ہے شیطان کر رہا ہے جی وہ شیطان کے راستے پہ چل رہے ہیں جی اب ڈاکو تو وہاں آئے گا جہاں مال ہوگا مال ہوگا بے شک بالکل تو اس حق پہلے تو یہ دیکھنا ہے کہ یہ جو آخر جو یہ مسائل پیدا ہوتا ہے ایک مسئلہ پیدا ہوتا ہے ایک بندہ اچانک اس کا کاروبار بند ہو گیا بغیر کسی وجہ کے اچانک اس کے دکان کے کونے میں جہاں کوئی چیز ہی نہیں ہے وہاں آگ لگ جاتی ہے جی ٹھیک وہ اکیلا گلے پہ بیٹھا ہے لیکن وہ ساری سیل غائب ہو رہی ہے کوئی آنا جانا نہیں کوئی چوری نہیں ہے چوری نہیں ہے گھر میں ایسی جگہ آگ لگتی ہے کہ جہاں کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا جی ٹھیک رات کو بچہ سویا یا بچی سوئی ہے کپڑے پہن کے سوئی ہے صبح اٹھی ہے کپڑے ہی نہیں ہے وہ کہاں چلے گئے خواب دیکھتا ہے مجھے کتے نے کاٹا اب سویا تو اپنے بیڈ روم میں ہے تو چیخ مار کے جب اٹھتا ہے تو باقاعدہ کتے کے نشان ہوتے ہیں کانٹے کے نشان ہوتے ہیں خون نکل رہا ہے یہ وہ مشاہدات ہیں جو آپ کے سامنے جو ہم اس کو کر رہے ہیں آپ کے سامنے جی اب مسئلہ یہ ہے کہ نفسیات جی ہم اس کو دیکھیں گے نفسیات قرآن و حدیث کیا کہتا ہے نفسیات کو آخری سپارہ ہے جی آخری سورت ہے جی اور آخری آیت ہے جی الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس اب جن بھی وسوسہ ڈالتا ہے جی انسان بھی وسوسہ ڈالتا جی ہے جی آج ہمارا بلیو ڈنگی پر تو ہو گیا ایک مچھر پر تو ہو گیا سائنس نے اس کو بتایا کہ یہ ایک جی کانگو وائرس آ گیا ہے بڑا شور ہے وہ شور ہے لیکن جن جس کو ہم دیکھیں گے کہ اس کے بارے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں جی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انسانوں کے نبی نہیں ہیں وہ جنوں کے بھی عالمین اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلیمات ثابت ہے کہ جنات تعلیمات لے کر جاتے ہیں قرآن سے بھی اور احادیث سے بھی اچھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے بارے میں کیا فرماتے ہیں کیا اس وقت سماجی مسائل نہیں تھے معاشرتی مسائل نہیں تھے ہمارا ایکچوئل جو ہے بلیو ختم ہو گیا ہے ہمارا بلیو ہو گیا ہے ظاہر پہ جی ٹھیک امامہ رضی اللہ تعالیٰ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بڑے اچھے حالات تھے اچانک برباد ہو گیا سب کچھ سستی کاہلی ہے مقروض ہو گیا ہوں سونا مٹی بن گیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تجھے میں چند کلمے سکھاتا ہوں اس کو پڑھ لیا کرو اللہ تیرے حالات سنوار دے گا معاشی تنگ دستی ہے تنگ دستی ہے اس میں سب کچھ اس نے عرض کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تجھے چند الفاظ بتاتا ہوں جی تم اس کو صبح شام پڑھ لیا کرو لفظ ہیں جی اللہم انی اعوذ بکا من الحم والحزن واعوذ بکا من الاجد والکسل واعوذ بکا من البخل والجبن واعوذ بکا من غلبۃ الدین وقہر الرجال صحابی فرماتے ہیں کہ میں نے اس کو چند دن پڑھا اور اللہ نے میرے معاملہ ٹھیک کر لیا
اب اسی پہ وہ جو آپ نے فرمایا کہ جادو کی کیا قسمیں ہیں جی, یہ لفظ ہے, یہ بھی لفظ ہی بولے کس کے لیے, اللہم اے اللہ میں تیری پناہ میں آیا غم و حزن سے, سستی کاہلی سے, بزدلی سے, قرضے سے, جو بھی. اب یہ لفظ ہیں کس کو کہے جا رہے ہیں, اللہ کو. جی ٹھیک. اب جادو کیا ہے, جادو بھی مخاطب کرتا ہے جادوگر, وہ لفظ بتاتا ہے, ہزلیات بولتا ہے, منتر بولتا ہے, وہ شیطان کو مخاطب کرتا ہے. دس از دا ڈفرنس, یہ ہے ڈفرنس, یہ فرق ہے کہ وہ اب وہ جادو ہے اور یہ اللہ کے التجا ہے, اللہ کے آگے دعا ہے, یہ فرق ہے. اب شیطان نے اپنے چیلوں کو کہہ رکھا ہے کہ جس نے مجھے جس نام سے بھی پکارا غیر اللہ سے, چاہے وہ کوئی نبی ولی کیوں نہ ہو, تو تم نے اس کی مدد کرنی ہے تاکہ اس کا اللہ کی طرف سے معاملہ کمزور ہو. یہ ہمارا عقیدے کے ساتھ تعلق ہے. اب جادو ہر چیز سے کیا جا سکتا ہے, اسلم تسلم. اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنی قبروں پر کتبے نہ لگاؤ. قتل کا جادو قبر سے ہوتا ہے, قبر کی مٹی آپ کے کسی عزیز کی, وہ خبیث جو جادوگر ہے وہ کچھ ہزلیات پڑھتا ہے, کچھ منتر پڑھتا ہے, چاند کی ایک تاریخ ہوتی ہے. اچھا جی. اس میں وہ چیزوں کا نام نہیں لوں گا کیونکہ اس میں سارے وہ تو نہیں ہیں جو اثر لینے والے, کچھ سیکھنے والے بھی ہوں گے. صحیح. تو وہ میرے یا آپ کے کسی عزیز کی جس کے ساتھ میرا خونی تعلق ہے, رشتہ ہے, بلڈ ریلیشن ہے, ہاں جی, اس قبر کی ایک چٹکی مٹی لے گا. اچھا جی. چاند کی ایک تاریخ ہوگی. اچھا جی. یہ جو قتل کا جادو ہے. اچھا جی. تو اس پر وہ عمل کرے گا, کچھ پڑھتا ہے, کچھ پڑھتا ہے, شیطان کو مخاطب کرتا ہے, وہ بندہ جو ہے وہ تھوڑا سا بیمار ہوتا ہے یا اسی وقت پھڑک کے مر جاتا ہے. جی ٹھیک. ٹھیک ہے. اب اگر میرا کتبہ لگا ہوگا میری والدہ کا یا میرے والد کا, تو آسانی ہو جائے گی ڈھونڈنے میں کہ یہ سیلفی کی ماں کی قبر ہے, چلو مٹی لو تو اس کو اڑاؤ. اسلام یہاں ہمیں تحفظ دیتا ہے کہ کچھ نہ لکھو, اس کو گمنام رہے, قبروں پر کتبے نہ لگا, کتبے نہ لگا, یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. اب یہاں سے اچھا, اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور بہت سی ایسی چیزیں بتائی جس سے ہمیں ان سے بچنا. اب جس نے اس جادو سے بچنا ہے وہ چاند دیکھنے والی جو دعا ہے جی, صرف وہ پڑھ لے تو اس پر ساری دنیا کے جادوگر لگے رہیں تو اس پر اثر نہیں ہوگا. سیفٹی میئرز, یہ سیفٹی میئرز, صرف وہ دعا پڑھ لے چاند دیکھنے کی جی, ساری دنیا کے جادوگر اس پر جادو کریں نہیں ہوگا. یہ ہے سیفٹی جی, یہ کلام اللہ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کیا بتائی ہوئی احادیث ہیں جی جی. اب جادو کی حقیقت کو ماننا ہی ہماری عافیت ہے, اس میں کہ ہم اس کو مانیں گے تو اس کا مقابلہ کر سکیں گے جی. اگر ہم اس کو نہیں مانیں گے تو ہم, وہ موجود ہے, شیطان موجود ہے, اس کے پاس قوت ہے جی. وہ اس نے قسم اٹھائی ہوئی ہے کہ اللہ تیری, مجھے تیری پروردگاری کی قسم ہے جی. کہ میں تجھ سے بڑا ڈر لگتا ہے لیکن تیرے بندوں کو میں اپنے ساتھ دوزخ میں لے جاؤں. صحیح. یہ یعنی اس نے وہاں سامنے کہا بھی, دھمکی بھی دی, دھمکی بھی دی, سامنے سے آؤں گا, پیچھے سے آؤں گا, اوپر سے, نیچے سے, دائیں سے, بائیں سے, میں آؤں گا. حملہ آور ہوں. انٹرنیشنل اسلامک ریسرچ سینٹر.